Bismillahirrahmanirrahim and welcome to the Rational Minds. नाज़रीन ग्रामी, मसाजिद दुनिया भर के 1.5 अरब से ज़ायद मुसलमानों की इबादतगाहों में शुमार होती हैं और इस्लामी सकाफत की नुमाइंदगी करती हैं। तामीराती शाहकारों की बात करें तो तारीख गवाह है कि इस्लामी फ़न तामीर अपनी मिसाल आप है। दुनिया भर में खूबसूरत और वसी मसाजिद में से लातादाद ऐसी हैं जो देखने वालों को ना सिर्फ रूहानी बल्कि खूबसूरती से भरपूर ऐसा नज़ारा भी फराहम करती हैं कि इंसान बस उन्हें देखता ही रह जाए। वैसे तो ये फहरिस्त बहुत ही तवील है और इसे महज एक वीडियो में बयान करना मुमकिन नहीं, लिहाजा इस वीडियो में हम सिर्फ 10 ऐसी मशहूर तरीन मसाजिद की तारीख, इनकी खूबसूरती और फ़न तामीर में इनकी ऐसी खसूसियात का जिक्र करेंगे जो इन्हें मुनफरिद बनाती हैं, जिन्हें यकीनन आप मिस नहीं करना चाहेंगे। मस्जिदुल हराम। मक्का मुकरमा में वाक़े मस्जिदुल हराम दुनिया की सबसे बड़ी और खूबसूरत मस्जिद है, जहां दुनिया भर से मुसलमान इबादत के लिए आते हैं। यह जमीन पर कायम होने वाली पहली मस्जिद है। मस्जिदुल हराम के लगवी मानी है हुर्मत वाली मस्जिद, जिसकी बुनियाद दुनिया के पहले इंसान और इंसानों के बाप यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर रखी, जिसे बाद में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। कुरैश काबा की तामीर वादी के पत्थरों से करने के लिए इन पत्थरों को अपने कंधों पर उठा कर लाते और बैतुल्लाह की बुलंदी 20 हाथ रखी। काबा की तामीर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के नजूल का दरमियानी वक्फा 5 बरस और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का से निकलकर मदीना जाने और काबा की तामीर की दरमियानी मुद्दत 15 बरस थी। जब कुरैश मक्का इसकी बुनियादें उठाकर हिजरे अस्वद तक पहुंचे तो उनमें इख्तिलाफ पैदा हो गया कि कौन हिजरे अस्वद उठाकर इसकी जगह पर रखेगा। ये सादत किसे नसीब होगी। यहां तक कि बात लड़ाई तक जा पहुंची। यहां तक कि सब कहने लगे कि चलो हम किसी को अपना फैसला करने वाला मान लेते हैं। किसी ने मशवरा दिया कि सुबह जो सबसे पहले यहां दाखिल होगा वो हिजरे अस्वद नस्ब करेगा। इस पर सबका इत्तेफाक हो गया। सबसे पहले मस्जिद में दाखिल होने वाले नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे, जो उस वक्त नौजवान थे और उन्होंने अपने कंधों पर धारीदार चादर डाल रखी थी। तो कुरैश ने उन्हें अपना फैसला करने वाला मान लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपड़ा मंगवाकर हिजरे अस्वद उसमें रखा और हर कबीले के सरदार को चादर के कोने पकड़कर उठाने का हुक्म दिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरे अस्वद को अपने हाथों से उठाकर उसकी जगह पर नस्ब कर दिया। नाज़रीन ग्रामी, मस्जिद हराम की पहली 4 दीवारी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने 639 ईस्वी में बनाई थी। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी कुछ और घर खरीदे, जिसकी कीमत भी बहुत ज्यादा अदा की। जबकि 777 ईस्वी में महदी के दौर में मस्जिद की तारीख की उस वक्त की सबसे बड़ी तोसी हुई थी, जिसके गिर्द 1576 ईस्वी में उस्मानी तुर्कों ने सफेद गुंबदों वाले बरामदे बनाए थे, जो 21वीं सदी तक मौजूद थे। इस तरह मस्जिद के इर्द गिर्द कर्ज से छोटी दीवार बनाई गई, जिस पर चिराग रखे जाते थे। इसके बाद अब्दुल मलिक बिन मरवान ने मस्जिद की 4 दीवारी ऊंची करवाई और समंदर के रास्ते मिस्र से सतून जद्दा भेजे और जद्दा से उसे रेडी पर रखकर मक्का मुकरमा पहुंचाया और हजाज बिन यूसुफ को हुक्म दिया कि वो उसे वहां लगाए। हालिया तामीराती मंसूबों पर अमल दरामद के बाद दौरान हज मस्जिदुल हराम में 40,20,000 से ज्यादा अफराद समा सकते हैं। आज इसकी खूबसूरती और फन तामीर की मिसाल पूरी दुनिया में और कहीं नहीं मिलती। मस्जिद नबवी। प्यारे दोस्तों, काबा शरीफ के बाद मस्जिद नबवी मुसलमानों के लिए दुनिया का अहम तरीन मुकद्दस मकाम है। मस्जिदुल हराम के बाद दुनिया की सबसे अहम मस्जिद नबवी की तामीर का आगाज 18 रबीउल अव्वल सन 1 हिजरी को हुआ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने हिजरत के फौरन बाद इस मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया और खुद भी इसकी तामीर में भरपूर शिरकत की। मस्जिद की दीवारें पत्थर और ईंटों से, जबकि छत दरख्त की लकड़ियों से बनाई गई थी। मस्जिद नबवी जिस जगह कायम की गई वो दरअसल 2 यतीमों की जमीन थी। इसके वुसा और सरप्रस्त इसे हदिया करने पर जिद करते रहे, क्योंकि वो इस बात को अपने लिए बड़ा एजाज समझते थे कि उनकी जमीन शर्फ कबूलियत पाकर मदीना मुनव्वरा की पहली मस्जिद बनाने के लिए इस्तेमाल हो जाए। मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला मुआवजा वो जमीन कबूल नहीं फरमाई। 10 दीनार इसकी कीमत तय पाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को इस रकम की अदायगी का हुक्म दिया।
حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پہلے مؤذن تھے۔ مسجد کی تعمیر کے بعد مختلف ادوار میں مسجد نبوی کی توسیع کی جا چکی ہے۔ 1050 مربع میٹر سے شروع ہونے والی مسجد نبوی میں قیام کے بعد سے اب تک 300 گنا اضافہ کیا گیا ہے، تاہم اب بھی مسجد کی توسیع کا کام جاری ہے۔ مسجد نبوی میں تقریباً 10 لاکھ افراد کے بیک وقت نماز ادا کرنے کی جگہ موجود ہے۔ آج اس کی خوبصورتی اور وقت کے ساتھ ساتھ ہونے والے فن تعمیر نے مسجد نبوی کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ مسجد اقصی۔ ناظرین گرامی، صحیح مسلم میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث مروی ہے۔ ابو ذر بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ زمین میں سب سے پہلے کون سی مسجد بنائے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام۔ میں نے کہا کہ اس کے بعد کون سی؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصی۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ ان دونوں کے درمیان میں کتنی مدت کا فرق ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 برس۔ مسجد اقصی مسلمانوں کا قبلہ اول اور خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بعد تیسرا مقدس ترین مقام ہے۔ مقامی مسلمان اسے المسجد الاقصی یا حرم قدسی شریف کہتے ہیں۔ یہ مشرقی یروشلم میں واقع ہے، جس پر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ یہ یروشلم کی سب سے بڑی مسجد ہے، جس میں 5000 نمازیوں کی گنجائش ہے، جبکہ مسجد کے صحن میں بھی ہزاروں افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اسی جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے کر گئے۔ اسی جگہ تمام انبیاء کرام کی امامت کروائی۔ جب یروشلم شہر فتح ہوا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مسجد کو بنانے کا حکم دیا۔ یہ پہلی صدی ہجری کو عبد الملک بن مروان کے دور میں تعمیر ہوئی ہے اور مختلف ادوار میں اس کی مرمت ہوئی ہے۔ یہاں ایک سنہرا گنبد بھی موجود ہے، جسے گنبد صخرہ کہتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑے چٹان پر بنایا گیا ہے، جو یہودیت، مسیحیت اور اسلام میں مقدس شمار کی جاتی ہے۔ مسلمانوں کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب معراج کو اسی چٹان سے آسمان کی طرف عروج کر گئے تھے۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ زمین اسی چٹان سے پھیلی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کا بدن اسی مٹی سے بنایا گیا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اسی مقام پر اپنے بیٹے کی قربانی پیش کرنے پر مامور ہوئے تھے۔ جب صلیبیوں نے 990 عیسوی بمطابق 583 ہجری میں بیت المقدس پر ناجائز قبضہ کیا اور مسجد کے ایک حصے کو کلیسا بنا دیا اور باقی حصے میں کچھ کو اپنے فوجیوں کی آرام گاہ اور کچھ کو اپنی چیزوں کو جمع کرنے کے لیے گودام بنا دیا، لیکن صلاح الدین ایوبی نے 599 ہجری کو ان سے بیت المقدس کو واپس لے لیا اور مسجد کی مرمت کا کام کیا۔ محراب مسجد کو دوبارہ تعمیر کیا، اس کے گنبد پر تزئین و آرائش کا کام کیا اور لکڑی کا منبر وہاں رکھوایا۔ سلطنت مملوک اور عثمانی سلطنت نے بھی مسجد الاقصی کی مرمت کی ہے، جس کے اثرات آج اس کی خوبصورتی اور منفرد طرز تعمیر کو دیکھ کر نظر آتے ہیں۔ آیا صوفیہ۔ پیارے دوستو، ترکی کے شہر استنبول میں واقع یہ خوبصورت مسجد رومی شہنشاہ جسٹینین اول کے دور میں 537 عیسوی میں تعمیر ہوئی۔ اس وقت یہ دنیا کی سب سے زیادہ جگہ رکھنے والی اور پہلی مکمل محراب دار چھت رکھنے والی جائے عبادت تھی۔ اسے بازنطینی فن تعمیر کا نچوڑ سمجھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کی تعمیر سے فن تعمیر کی تاریخ ہی بدل گئی۔ یہ اس دور میں عیسیوں کا ایک چرچ ہوا کرتی تھی۔ آیا صوفیہ مسیحیوں کے گروہ آرتھوڈوکس کلیسا کا عالمی مرکز تھا۔ مسیحی دنیا اس کلیسا کو اپنی مقدس ترین عبادت گاہ سمجھا کرتی تھی۔ تقریباً 1000 سال تک یہ عمارت اور کلیسا پورے عالم عیسائیت کے مذہبی اور روحانی مرکز کے طور پر استعمال ہوتی رہی۔ سلطان محمد فاتح نے اسے چرچ سے مسجد کا درجہ دیا تھا۔ انہوں نے مسیحیوں کے اس عظیم مرکز اور بازنطینی سلطنت کے اس مستحکم قلعے کو فتح کر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کو پورا کر دکھایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں فتح قسطنطنیہ کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے اس کے فاتحین کو جنت کی بشارت دی تھی۔ آیا صوفیہ کی عمارت فتح قسطنطنیہ کے بعد سے 481 سال تک مسجد اور مسلمانوں کی عبادت گاہ رہی، لیکن سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد جب مصطفیٰ کمال اتا ترک ترکی کا سربراہ بنا تو اس نے 1934 میں مسجد میں نماز بند کر کے اسے میوزیم بنا دیا۔ 10 جولائی 2020 کو ترکی کی عدالت عظمیٰ نے آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کرنے کی قرارداد کو منظوری دی اور میوزیم کی حیثیت ختم کر کے سرکاری طور پر مسجد کی بحالی کے فیصلے کا حکم دیا۔ یوں 860 سال بعد ترکی کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ کو اپنی شناخت واپس مل گئی۔
دوستوں ہمیں امید ہے کہ دنیا بھر کی ان خوبصورت ترین مساجد کی خوبصورتی اور تاریخ کے بارے میں یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کی وجہ بنے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اس ویڈیو کی صورت میں پسند آئی ہو تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے لائک اور دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔